अच्छा मुबेशिर साहब, अब तक आपकी CGPA कहाँ पहुंची है? जी मेरी CGPA पहुंची है 3.29। अच्छा, और आपके जो बड़े भाई हैं बिलाल, उनकी? उनकी CGPA पहुंची है 3.68 तक। अच्छा, आपके क्लास में कितने, कौन सा नंबर है उनका, कौन सा है वो, पोजीशन होल्डर भी है आप में? हाँ बिल्कुल, उसके अच्छे अच्छे वाले नंबर हैं, वो उसका चौथा नंबर है क्लास में से। क्लास में से तीनों सेमेस्टर में? हाँ बिल्कुल, तीनों सेमेस्टर में, वो भी 2 या 3 पॉइंट्स की फर्क से उसका चौथा नंबर है। अच्छा, फ्यूचर की आपकी क्या क्या प्लानिंग है? मास्टर के बाद आप जॉब करेंगे या MPhil वगैरह की तरफ मूव करेंगे? मास्टर के बाद अगर देखा जाए तो जॉब का फिलहाल कोई आसान जॉब के लिए नजर नहीं आ रहा है। उसकी क्या वजह है? आप खुद नहीं करना चाहते या गवर्नमेंट की तरफ से ऐसी कोई हर्डल्स हैं जो आप रोक रही? गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी हर्डल्स हैं, जैसा कि अब मैंने NTS एजुकेटर की जॉब्स में अप्लाई किया तो NTS पास किया, मेरे अल्लाह के तरफ से 70% मार्क्स आ गए NTS में से। तो उसके बाद जब देखा गया, जब फोकल पर्सन से मेरा रابطہ हुआ, मैंने लोगों से पूछा कि मौजूद की जॉब के हवाले से, तो मुझे ये मालूम हुआ कि मेरा जो डिसेबल कार्ड है जी, उस पर नॉट फिट टू वर्क लिखा हुआ है। ठीक है, तो इसलिए मुझे लोगों ने बताया, जो लोग हैं मौजूद लोगों के, वो जो फोकल पर्सन ने बताया कि जब तक आपके डिसेबल कार्ड पे नॉट फिट टू वर्क पे टिक लगा हुआ है, तो उस वक्त तक आप किसी भी जॉब में अप्लाई नहीं कर सकते और कोई भी जॉब गवर्नमेंट की नहीं ले सकते। अच्छा, इस हवाले से गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी है? आपने इतनी जो है मेहनत की है, BA तक तालीम हासिल की है, फिर आप दो भाई हैं, यहाँ आपके साथ भी कोई ना कोई आपके हेल्प के तौर पर आपका भाई रह रहा होगा, तो उसके वो क्या नाम है उनका? जी बिल्कुल, उनका नाम अब्दुल कुद्दूस है, वो छोटा भाई है, वो हम दोनों के साथ रहता है, हम हॉस्टल में रहते हैं। वो भी पढ़ रहा है? बिल्कुल, उसकी हमारी वजह से उसकी पढ़ाई जो है वो नहीं शुरू हो सकी। आपकी वजह से उसकी पढ़ाई डिस्टर्ब हो रही है? हाँ जी, वो आप पढ़ रहे हैं, आपको उसका जो है समर सामने नहीं आ रहा? बिल्कुल नहीं आ रहा, जब कभी भी आखिर इंसान सोचता है तो पता चलता है, और खास तौर पर एक मजदूर आदमी जो कि मजदूर होता है, जब अक्सर बेशतर सोचता है कि वो पढ़ भी रहा है, वो तालीम भी हासिल कर रहा है, लेकिन उसको इसके बाद भी उसके समय नहीं मिलेंगे, तो मैं कहता हूँ कि कोई शख्स नहीं अंदाजा लगा सकता कि क्या बीतती है दिल पर। तो वो हमारे साथ रह रहा है, अपना फ्यूचर उसका खराब हो गया, हमारे साथ रहता है अटेंडेंस के तौर पर। पहले तो अटेंडेंस रखने में भी काफ़ी मुश्किल हुई थी, जब किसी न किसी किसी इंस्टीट्यूट में हम जाते हैं, किसी यूनिवर्सिटी में या किसी कॉलेज में, तो पहले वो कहते हैं कि आपको हॉस्टल में लोग स्कूल वाले या यूनिवर्सिटी वाले कहते हैं कि अटेंडेंस रखने की इजाज़त नहीं है। और इसके बाद जो पहले मसला मैं बता चुका हूँ कि नॉट फिट टू वर्क वाला, गवर्नमेंट की ये पॉलिसी है कि जो शख्स खड़ा नहीं हो सकता या जो शख्स फिजिकल डिसेबल है, वो किसी भी जॉब पर अप्लाई नहीं कर सकता, अगर उसके अगर उसके डिसेबल कार्ड पर लिखा हुआ है कि नॉट फिट टू वर्क। तो इस हवाले से जब मैंने, मुझे पता चला तो मैं काफ़ी डिसहर्ट हुआ, मैंने कहा कि इतना पढ़ चुका हूँ, अपने वालदैन का इतना पैसा ज़ाया किया है, तो ये तो पैसा जो है ये तो ज़ाया हुआ, ये मुझे तो कोई समय मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ये सोचा कि मैं मज़ीद पूछूंगा और मज़ीद इस पर सोच विचार करूँगा। तो मैंने अपने वालिद साहब को कहा, तो मेरे वालिद साहब गए सोशल वेलफेयर सेंटर में और अपने सिविल हॉस्पिटल में कि क्या इसका कोई हल है। जब हम वहाँ पहुँचे तो पहले तो डेढ़ पे डेढ़ देते रहे, वो जंग में जो सिविल हॉस्पिटल है और सोशल वेलफेयर दफ्तर है, वहाँ के लोगों ने डेढ़ पे डेढ़ क्लरिकल स्टाफ की तरह ले तो लाल से काम लेते रहे। हाँ जी बिल्कुल, उन्होंने भी सुस्ती से काम लिया, पहले एक हफ्ता उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं किया, उसके बाद जब हम गए और समाजत के बाद कोई बात बनी तो उन्होंने कहा कि ये बहुत मुश्किल है कि आप लोगों का ये नॉट फिट टू वर्क पे ये टिक नहीं हट सकता और आप कोई जॉब हासिल नहीं कर सकते। तो मैंने ये कहा कि क्या ये किसी एक शख्स के एक टिक लगाने से एक मजदूर अफराद एक मजदूर शख्स का
مستقبل اتنا تاریخ ہو سکتا ہے؟ کیا یہ پاکستان کا نظام اتنا برا ہے کہ اس میں کسی مظلوم شخص کو پوری آزادی نہیں حاصل؟ کیا ہم اس پاکستان جو ملک ہے اس کے شہری نہیں ہے؟ کیا ہمارے کوئی حقوق نہیں ہے؟ تو اس کے خلاف جو آپ نے جس فوکل پرسن سے رابطہ کیا ہے, گرینڈ افراد کا پہلے پروٹیسٹ ہوا ہے لاہور میں 2 دفعہ, تو کیا اسی پروٹیسٹ میں ڈسیبل پرسنز کی جو ڈیفیکلٹیز ہیں, جو ان کے موومنٹس ہیں, ان کی الیکٹرک چیئرز ہیں, ان کے ایجوکیشن کے پرابلمس ہیں, کہ یہ بھی وہاں ڈسکس ہوئے؟ بالکل یہ ڈسکس نہیں ہوئے, کیونکہ جہاں تک بلائنڈ افراد کا تعلق ہے تو ان لوگوں نے پروٹیسٹ کیا, ان لوگوں نے احتجاج کیا, ان کی کسی حد تک باتیں مانی گئیں, چاہے ان پر اچھی طرح عمل درآمد نہ ہوا لیکن کسی حد تک ان لوگوں کی باتیں مانی گئیں. جو کلمہ کارڈ اسکیم ہے وہ صرف بلائنڈ افراد کے لیے یا فزیکل ڈسیبل بھی اس میں؟ وہ تمام ڈسیبل افراد کے لیے تھی, لیکن وہ جو خدمت کارڈ کی اسکیم ہے وہ بالکل اس کو زوال آ چکا ہے, وہ بالکل اب کام نہیں کر رہی. کسی کو کم ہی لوگوں کو خدمت کارڈ ملا ہے اور وہ بھی صرف بلائنڈ لوگوں کو. اور جیسا بلائنڈ کی بات آپ کر رہے ہیں اور احتجاج کی آپ بات کر رہے ہیں, تو ڈسیبل لوگ جو ہیں وہ احتجاج کے لیے بہت کم جاتے ہیں, اور بہت کم ہی ایسا ہوا ہے کہ کوئی ڈسیبل آدمی یا کسی ڈسیبل تنظیم کے ارکان نے احتجاج کیا ہو, کیونکہ ان کو سڑک تک آنے تک کافی مشکلات ہوتے ہیں. موومنٹس میں بہت پرابلم ہے. جی بالکل, ان کی موومنٹس میں کافی مسئلے ہوتے ہیں اور وہ اپنے گھر سے باہر نہیں آ سکتے, تو وہ اپنے گھر سے احتجاج کے لیے کیسے نکلیں گے؟ اور اس کے لیے حکومت کو چاہیے کہ کوئی کمیٹی بنائے. کمیٹی تو ویسے بھی کئی بار بنائی جا چکی ہے جو کہ صرف خام خیالی ہے. اصل میں اس کا جو بھی آدمی جس کے پاس بھی یہ کام ہوتا ہے, جس کے پاس بھی یہ کام سپرد کیا جاتا ہے, ان لوگوں میں سے کسی نے بھی اپنا کام اچھے طریقے سے نہیں کیا, اور مسئلہ بھی وہی ہوتا ہے کہ ہر سکیم ناکام ہو جاتی ہے. کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر ان کمیٹی میں جو کہ معذور افراد کے لیے بنائی جاتی ہیں, اس میں اگر معذور افراد ہی شامل ہوں گے تو ان کو ہی پتہ ہوگا کہ معذور افراد کا درد کیا ہے, ان لوگوں کا مسئلہ کیا ہے, ان لوگوں کے مسائل کیا ہیں اور کیسے حل کیے جائیں. اچھا, اس حوالے سے آپ نے جس طرح بات کی ہے کہ ہمارے پرابلمس کو سالو نہیں کیا جاتا, معذور افراد ہی اگر کمیٹی میں ہوں تو وہ اس کو پرابلم کو سالو کر سکیں گے. آپ کو ڈس ایبل پرسنس کی علیحدہ کمیٹی وغیرہ جو ہے, کوئی یونین وغیرہ ہے تاکہ گورنمنٹ کو اپنے مطالبات آپ پیش کر سکیں؟ صوبائی سطح پر بھی اور وفاقی سطح پر بھی کافی تنظیمیں ہیں, لیکن دیکھا جائے تو یہ تنظیمیں صرف پیسے بٹور رہی ہیں, ڈسیبل کے نام پہ پیسے لیتی ہیں اور خود کھا جاتی ہیں, اور ڈسیبل کو تصویریں بنوا کر اور ان کی تصویریں چھاپ دیتے ہیں اور اخبارات میں دے دیتے ہیں, لیکن ایسے ہی کوئی کسی کی مدد نہیں کی گئی, کسی کے لیے کچھ کوئی کام نہیں کیا گیا. ابھی تک لوگوں کے مسائل وہی کے وہی ہیں, ابھی تک کوئی بھی کام ڈسیبل کے لیے نہیں کیا گیا, اور خاص طور پر فزیکل ڈسیبل کے لیے. ہر ضلع میں فوکل پرسن ہیں, لیکن ان فوکل پرسن کا بھی وہ فوکل پرسن بھی کیا کر سکتے ہیں جب حکومت کے لوگ جب ان کو فنڈ نہیں دیے جائیں گے, جب ڈسیبل لوگوں کے لیے پیسہ نہیں دیا جائے گا, تو فوکل پرسن کے بھی ہاتھ بندے ہوئے ہیں, وہ لوگ بھی کچھ نہیں کر سکتے. اچھا, ابھی آپ نے دوران گفتگو کہا تھا کہ ایم اے کے بعد میں ایم فل کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں, تو اس کے لیے آپ کس یونیورسٹی کو چوز کریں گے؟ کیا پروسیجر ہوگا؟ آپ کے ذہن میں کیا پلاننگ ہے؟ جب بھی پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی ڈسیبل شخص کا, کسی ڈسیبل لڑکے کا اس سطح تک پہنچنا بہت مشکل ہے. اگر کوئی ڈسیبل لڑکا اس سطح تک پہنچ بھی جاتا ہے تو اس کے لیے کافی ہرڈل کافی مشکلات ہوتی ہیں اور کافی مسائل کو اس سے اس کو دوچار ہونا پڑتا ہے. تو میں جب سوچتا ہوں کہ ایم فل کے لیے کون سا ادارہ میں سوچوں کہ اس میں جاؤں گا, تو پہلے یہ سامنے بات آتی ہے کہ کون سا ادارہ ہے جہاں پہ ڈسیبل کے لیے سہولیات ہیں, جہاں پر ڈسیبل آسانی سے جا سکتا ہے. ہاں,
جی بالکل ہاسٹل سے کلاس روم کا فاصلہ بھی کم ہو اور جہاں پر سیڑھیاں وغیرہ بھی نہ ہوں. تو اگر اس حوالے سے دیکھا جائے تو پاکستان میں بہت ہی کم و بیش ایسے آپ کو ادارے ملیں گے جس میں ڈسیبل کے لیے سہولت ہو اور ڈسیبل کے لیے